اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کو جب مصر میں مال اللہ فروخت کیا گیا، مصر میں 7 سال کا قید پڑا، یہ تو اللہ کے محبوب تخلیق ہے وجہ کائنات نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کی بات ہے کہ آسیہ مرونا کو رہا کر کے ملک سے باہر بھیج دیا گیا ہے، اور عاشق رسول غازی ممتاز حسین قادری کو مسلم ممالک کے اندر سر عام پھانسی دے دی گئی اور آسیہ مرونا کو رہا کر دیا گیا ہے۔ کرونا وائرس جیسی وبا کیوں نہ آئے کہ غازی ملک ممتاز حسین قادری کو پھانسی دے دی گئی ہے اور بنگن آسیہ مرونا کو دوسرے ملک باعزت رہا کر دیا گیا ہے، تو اللہ پاک کا یہ عذاب ہے، بے شک یہ اللہ پاک کا عذاب ہے۔ اللہ پاک نے حکومت کو بتا دیا ہے کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پیارے حبیب کی شان میں کوئی مستعفی نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ کا یہ عذاب ہے کرونا وائرس ان لوگوں پر جن لوگوں نے آسیہ مرونا کو رہا کرنے میں، اس بھنگن کو رہا کرنے میں، فرار کرنے میں ساتھ دیا، اللہ کا عذاب ان لوگوں پر آئے گا، اور جن لوگوں نے غازی ملک ممتاز حسین قادری کو پھانسی دلوائی دی ان لوگوں پر یہ عذاب آئے گا۔ بے شک مسلمانوں کے لیے آزمائش ہے اور جو کفار ہیں ان کے لیے عذاب ہے۔ اب کرونا وائرس جیسی وبائیں نہیں آئیں گی تو کیا آئے گا؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی غلطی، کوتاہی، ہم اپنے ایمان میں کمی کو محسوس کریں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہم حقیقی سچی توبہ کریں، ناموس رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معاملے کو معمولی نہ سمجھا جائے، کیونکہ نظر تو سب کو آ رہا ہے جو دنیا کی سپر پاور کہلاتی تھی وہ آج بے بس ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے چاہنے والے، ان کی ناموس پر پھیرا دینے والے، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے غلامان ہیں، اس بات کا یقین رکھنے جو کرونا وائرس ہے ان لوگوں کو بالکل نقصان نہیں پہنچائے گا، بالکل بھی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ نقصان ان کو پہنچائے گا جنہوں نے آسیہ مرونا کو ملک سے فرار کرایا، جن لوگوں نے آسیہ مرونا کو با عزت ملک سے فرار کروایا، اس کو پھانسی نہ دلوائی، ان لوگوں پر اللہ کا عذاب آئے گا۔ اور غازی ملک ممتاز حسین قادری کو جس نے پھانسی دلوائی اور جس نے دی، اس پر یہ اللہ کا عذاب نازل ہوگا۔ بے شک اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے حبیب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی برداشت نہیں کر سکتا، تو بے شک یہ اللہ کا عذاب ہے۔ یا اللہ پاک تو غفور و رحیم ہے، مالک و مولا تیرا ہم پر احسان ہے، یا اللہ پاک غازی ملک ممتاز حسین قادری کے گھر والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، غازی ملک ممتاز حسین قادری اور علامہ حافظ قاضی حسین رضوی میرے قائد محترم، جنہوں نے تحریک لبیک پاکستان حضور کا دن تخت پہ لانے کی بہت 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 کوششیں کری ہیں اور کی جا رہی ہیں۔ ہمارا پورا یقین ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دین جو ہے وہ جلد از جلد تخت پر آنے والا ہے، جلد از جلد تخت پر آنے والا ہے۔ ماشاءاللہ سے ہمارے قائد محترم امیر المجاہدین علامہ حافظ قاضی حسین رضوی دامت برکاتہ عالیہ 24 گھنٹے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر پہرے دار رہیں گے اور پہرے دیتے رہیں گے، حضور کی تاجدار خطبہ نبوت پر پہرا دیتے رہیں گے۔ مجھے اجازت دیں اور میرا چینل سبسکرائب کریں، محمد امین زیدی نقوی بلاگ، میری تمام آنے والی ویڈیو کال پر پہنچیں گے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔